میں نا ہندوستان چ پڑیا گیا ہاں اتوں میں پڑ لیا جی بارڈر تو جی جی اتنے میں کوئی سال کٹ کے آیا نا جدو اتنے لوگوں کا بڑا ماڑا حال سی میں آیا جی تو لوگ بڑے روتے ہیں انہوں نے مسلے مسائل سن تو میں نا ساڈے پنڈ ایک منڈا بہت ہو گیا تو جا جنازا سی وہ ٹرالی سے پا کھڑیا تو ٹرالی راہ پھس گئی جنازے والی لوگ جڑے نے وٹا وٹا پی گئے ٹریکٹر ٹروٹر پا کے ٹرالی کھڑ کے جا جنازا ایک دو چار بندے گئے مرضی نال تو دفنا کے آ گیا فرضی پورے کیتے میں اتنے نہ دل سے سلاح کی بھی چل یار کہ آپ الیکشن لڑ کے ویخ رہے ہیں چیئرمین کا جی رب نے عزت دی چل اپنے راہ روح بنا لیں گے چلو اللہ تعالیٰ نے عزت دے دی میں جب اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی میں چیئرمین بنیا میں سب تو پہلوں مجھے جو بانڈ ملیا میں قبرستان کے راہ بنائے نے میں ادو جدو مرنا نون لیگ کی حکومت گئی ہے پہلوں ہی حسن کمار کو فنڈ لے نے حسن کمار کو فنڈ لے نے یہ پہلے نمبر سے سانو یہ اختیار ہی نہیں دیں ایک سال سانو انہوں نے مرن مگر لائی رکھا اج دن کل دن جب انہوں کی حکومت گئی ہے جب انہوں کی پیش نہیں گئی پھر سانوں نے اختیار دے دیے دو سالوں کے جڑے اہم مسئلے مسائل اپنے حل کر رہے ہیں کر رہے ہیں جڑے ہوئے نے سارے کو جڑے نہیں ہوئے وہ نہیں اس طرح سے اس طرح ہی پے نے تو بڑے لوگ سن اس طرح جڑے مرن فل کٹا گئے تو گاہ لگ چمالا گاہ گئے مرنے نون لیگ کے جڑے ٹھیکیدار سن تو انہوں نے مرن چوراں نے مرن کروڑ کروڑ روپیے پنڈا رکھا کے تو مرن انہوں نے سارا کچھ ہڑپ کر کے محکمے نے رل کے ایس ڈی او نے رل کے کھائی وسیم مرانے سے مرن الحمد للہ میں جن کام کرا سکتا نا میں جن پیسے مجھے ملے نے میں پنڈ جن بھی یونین کونسل کے 18-20 پنڈ سن میں ونڈ کے لائے نے میں کسی چ 20 لاکھ کسی چ 25 لاکھ کسی 30 لاکھ فنڈ مجھے بڑا ملیا وا میں رولا پا کے لے لینا رہا فنڈ میں درخواست کا سامنا کیا میں ایس ڈی او کو گیا ڈی سی او کو گیا میں میں جناب آن کے موقع چیک کیا جائے جہاں انہیں درخواست تھا مدئی بنایا سی وہ نارے جانے کا میں ادو گیا میں انہوں کیا میں جا گیا تم اپنی درخواست چک لیا میں کیا کو برا کام کرنے لگا میں ہاں جی انہیں سویرے درخواست چک لی جا کے انہوں نے خیر تکلیف تکلیف پڑی ہوئی میں چلو نہیں آئی جی بھر میں مڑ کے جیویں جیسے سانو جاتی فنڈ ملتے ہیں یونین کونسل واسطے سیکٹریاں واسطے تنخواہ تنخواہاں انہوں کے پچھوں کوئی پیسے بچا کے کوئی پلے لا کے پیسے ملنے سے جی نا آہستہ آہستہ ملنا شروع کر دی تھی تو وہی دو سالوں کے ملوں کا لینٹر لونٹر پا کے نا تو عمارت جڑی کھڑی کر لی تو پانی لایا ہی تو ہجے ملنے سن کوئی ٹائر پتھر نہیں لایا بھرتی بھرتی پالی ہی ملنے جانی کہ ہوں بندے 10 بھی جڑے جی بہ سکتے ہیں فیس پرو نہ 10 بھی کرسیاں وہ ڈٹ سکتی ہیں بہت ملنا ہی کام جا اپنے واسطے صحیح کر لیا جی جی تھوڑے سال پیسے ہوتے مل جاتے تو ملنے ٹائر پتھر بھی لائی اپنا دفتر جا بی اے پی بنا چاہتے ہیں بھی ساری یونین کونسل جی ہے پورے علاقے میں ماڈل یونین کونسل ہونی چاہیے بھاوے ابھی پلے بھی پیسے لائیے اتنے جو انڈیا جی کہہ رہے ہیں بابری مسجد کا رولا سی ہندو مسلمانوں کا تو وہ مرن ہندو نے مسجد ہی اٹیک کیا جی مسلمانوں سے نمازیوں نے ٹھوڈ مارے ساڈا قرآن پاک ساڑیا وہ اسی اردو اخبار میں وہ اخبار سے آتا سی منڈے کو پڑھے لکھے بھی ہے سر افغانی ہیں کوئی مرن کوئی پاکستانی سن یہ روز اخبار پڑھتے ہیں یہ بڑا جلوس ہے وہ جیل کے آ گیا تو وہ روز مسلمانوں کے خلاف نعرے بازی کرتے ہیں پٹیالے ابھی بھی ایک دن کر کے اللہ یاد بھی جلدی دن وہ ماری جا چنگا وا ابھی انہوں نے لڑے ہاں ابھی وہ جو بھی کیا گیا شیو سینا کا جو پردھان سی انہوں ماریا ماریا انہوں نے پھر میں 13 مہینے پھانسی کوٹیاں کے بند رکھا دونوں دروازے بند رکھے میں 13 مہینے سوچ ہی نہیں ویکیا پٹیالہ جیل کے انہیں کہ سوچنے لگا تین کھولنا ہی نہیں گیا میں تین کھولنا ہی میں نہیں کھول تو نہ کھول میں آئی اپنے مزے واسطے کوئی گل نہیں تھی مارنا مار دو تھی باہر لا دو چلو جو بھی ہے تکلیف کٹدیا کٹدیا پھر 13 سال میں کٹے انہوں نے کہتے چڑھنا ہی نہیں چلو ہائی کورٹ سپریم کورٹ نے ٹاٹا کی اللہ تعالیٰ نے سن لی سپریم کورٹ نے آرڈر کر دیتے تو میں ادھر کی تیاری میری ہو گئی تین چار تریقہ میں جڑی انہوں نے مس کی پھر میں لیا کے ایک بار واقعی واپس لے گیا 18 کو بھائی یہ بندہ نہیں دینا وہ پھر ساڈے جڑے امبیسی والے انہوں نے آن کے مداخلت کی چلو مرن بھی تھی دینا کیوں نہیں ہے میں اتنے میڈیا والے لڑ پیا مرن انہوں نے انہوں نے پترکار آتے ہیں مرن وہ گالا کرتے ہیں ساڑے ملک میں آ کے گال نہ کٹو میں بھی گال کرتی دیکھو دو تو میں اس منگوا پر لے گئی کیوں کہ ماڑا چنگا نہ بدماشی کرتے انڈیا والے مرن مسلمانوں نے تو بالکل ہی ویکنا نہیں نہ چاہتے
کھلے عام مسلمانوں کی جی عزت خراب کرتے ہیں مرنا ماوا بھن چتر مارتے ہیں کوئی بندہ بڑھا ہوئے سیا ہوئے جانا ہوئے انہوں کسی کھیل نہیں دیں چج نہ بہن نہیں دیں چج والا یہ ہندو لوگ جہاں بہت سارا تھا ہے